سو فائنلی گائز عمران خان صاحب پاکستانی کی وزیر اعظم نہیں رہے، عدم اعتماد کامیاب ہو گیا ہے، اور دعا یہی ہے کہ اللہ پاک پاکستان کو قائم و دائم رکھے، اور جو بھی آئے جیسا بھی آئے اس میں پاکستان کی بہتری ہو، عوام کی بہتری ہو، اللہ پاک میرے پاکستان کو ہمیشہ ترقی عطا کرے، اور جو اس کے لیے بہتر ہے اللہ پاک وہ کرے۔ خان صاحب آپ کو سلام۔